السلام علیکم، جیتو پاکستان، دیسی جیتو پاکستان میں خوش آمدید سب بہن بھائیوں کو۔ جیسا کہ آپ لوگوں کو پتا ہے کہ ہم نے دیسی کے پی کے ضلع منسہرا اور تحصیل بالاکوٹ میں یہ شو منعقد کیا ہے جس میں ہم لوگوں کو انعامات دیں گے، اور آج کے دیسی جیتو پاکستان میں ہمارا جو مہمان خصوصی ہے وہ وزیر اعلیٰ کے پی کے محمود خان ہے۔ تشریف لاتے ہیں محمود خان، تالیاں۔ آج کا شو شروع کرنے سے پہلے ہم چلتے ہیں اپنے ڈی جی کی طرف، جو کہ ہمیں آج ایک نیا گانا سنائے گا، اس کے بعد ہم اپنا شو شروع کرتے ہیں۔ سے کہ پہلے کچھ سوال جواب کریں گے اور ان کو انعامات تقسیم کریں گے، اس کے بعد ہم اپنا شو شروع کرتے ہیں۔ آ جائیں بھائی، سامان لے کے آ جائیں، گفٹ لے کے آ جائیں بھائی۔ اچھا جی، میرا پہلا سوال ہے کہ وہ کون سا فصل ہے جو ہوتا ہی نہیں کبھی؟ ہاتھ کھڑا کریں جی، آپ بتائیں۔ نہیں جی، آپ بتائیں۔ فصل فصل بھائی، وہ کون سا فصل ہے جو ہوتا تو ہے پر ہوتا نہیں ہے؟ پتھر۔ آپ بتائیں۔ راج۔ آپ بتائیں۔ نیستی۔ جی نیستی۔ نیستی وہ فصل ہے جو کبھی ہوتا ہی نہیں، نام ہے پر ہوتا ہی نہیں۔ آئیے جی، گفٹ لائیں، یہ آپ کو ایک عدد سنگل چپل دی جاتی ہے، اور یہ لیں، اور لیں، اور لیں، شاباش شاباش، یہ چپل لیں، چپل دیں، اور بھی، بس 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 بس، کنٹرول کنٹرول۔ اب بھی اگلا سوال پوچھتے ہیں پبلک میں سے۔ آ جائیں انٹی، آ جائیں انکل، آپ بھی آ جائیں۔ کیا نام ہے آپ کا؟ عتیق۔ جی تو پاکستان میں کیوں آئے آپ؟ جی تو پاکستان میں ہماری ابھی نئی نئی شادی ہوئی ہے، تو اچھا نیا جوڑا ہے، ماشاء اللہ، تو سوچا کچھ وہاں سے جیت کے آئیں گے۔ اچھا، کچھ کیش ہے، نماز۔ آپ کچھ جیتنا چاہتے ہیں؟ کچھ جیت کے۔ آپ کو پتا ہے یہ کراچی والا جیتو پاکستان نہیں ہے، یہ دیسی جیتو پاکستان ہے، آپ کو امید ہے اس میں؟ جی امید ہے، کوئی کچھ تو جیت جائیں گے۔ اچھا آ جائیں، تو کون سا ڈبا کھولا جائے پھر؟ پانچ تک کون سا لوٹا کھولا جائے؟ پانچ لوٹے ہیں یہاں پہ، تین نمبر کھولا جائے، تین نمبر، تین نمبر لوٹا۔ انٹی کون سا کھولنا چاہیے؟ تین نمبر، تین نمبر، تین نمبر، سوچ لیا؟ ہاں سوچ لیا، تین نمبر، پھر سوچ لیں۔ بھائی اس کے بدلے آپ مجھ سے پانچ لاکھ روپیہ لے لو۔ نہیں نہیں، اس کو نہ کھلو۔ نہیں لوٹا کھولیں آپ، پھر سوچ لو۔ سوچ لیا، میں کہتا ہوں کہ خالی نکلے گا۔ نہیں تین نمبر کھولیں، تین نمبر لوٹا کھول دوں؟ تین نمبر کھولیں۔ میں کہتا ہوں چھوڑ دیں آپ۔ نہیں، آپ کو مبارک ہو، 400 cc بکروٹا لایا جائے بھائی، تالیاں۔ 400 cc بکروٹا جیتا ہے انکل نے، مبارک ہو۔ یہ سارا بکروٹا میرا ہی ہے، یہ سارا تمہارا ہے، رسی واپس کرنی ہے مجھے، لے جائیں۔ چلو تالیاں ان کے لیے، لے جائیں۔ کچھ کچھ اگلے بندے کو بلاتے ہیں ہم۔ آ جاؤ بیٹا، آ جاؤ نیچے، آ جاؤ دونوں، آ جاؤ۔ نام کیا آپ کے؟ عمیر شاہ۔ آپ کا کیا نام؟ طائف شاہ۔ طائف شاہ، اچھا کون سا لوٹا کھولا جائے بیٹا؟ چار نمبر۔ چار نمبر، چار نمبر کھولا جائے؟ جی۔ چینج کر دو ابھی؟ نہیں چار ہی نمبر کھولیں گے، یہی کھولنا ہے؟ جی کھولو بھائی۔ بیٹا سوچ لو پھر۔ جی سوچ لیا، سوچ لیا۔
आपको मुबारक हो काटन की फटी हुई सलवार, लाई जाए तालियां तालियां, काटन की फटी हुई सलवार मुबारक हो, तालियां मेरा बेटा, तालियां तालियां। और इसके साथ हम अपना शो खत्म करेंगे और लास्ट में डीजे आपको एक सॉन्ग सुनाएगा फिर खत्म करेगा। स्टार्ट Ah!